Addis FM and Masam presenting news updates. Assalamu alaikum samin, main hu Durre Samin. Waqt hua chahta hai news update ka. Peshe khidmat hai aaj ki ahem tareen khabrein. قبل از وقت انتخابات کی پیشگوئی نہیں کر سکتا ملک کے حالات گھمبیر ہیں غیر سنجیدہ وزیراعظم سے ملک سنبھالا نہیں جا رہا الیکشن سے پہلے کہا تھا کٹ پتلیوں سے کام چلنے والا نہیں آصف زرداری نے پھر کپتان پر تنقیدی نشتر برسا دیے کہا ان کے پاس سیاسی سوچ ہے نہ سمجھ حکومت معاملات نہیں چلا پائے گی سابق وزیراعظم پر بھی چڑھائی بولے میاں صاحب نے احتساب کا قانون میرے لیے بنایا تھا وہ اب ان کے گلے پڑ گیا ہے ملک میں کوئی معاشی بحران نہیں برآمدات بڑھ رہی ہے خسارے میں کمی آ رہی ہے خدارا لوگوں کو کاروبار کرنے دیں بلا وجہ ہیجانی کیفیت پیدا نہ کی جائے وزیر خزانہ اسد عمر کا اقتصادی سمٹ سے خطاب بولے کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ ہے اسے پورا کرنا ناگزیر ہے پاکستان میں جلد بھاری سرمایہ کاری آئے گی بنیادی مسائل کے حل کے لیے اقدامات کر رہے ہیں ہر وہ شخص جو انصاف کے لیے کھڑا ہوتا ہے حکومت اسے نکال دیتی ہے بنی گالا تعمیرات کیس میں چیف جسٹس کے ریمارکس جس ایڈیشنل اٹارنی کے ساتھ سروے کرنا تھا وہ دستیاب نہیں چیئرمین سی ڈی اے کا موقف وہ زیادہ لبرل اور سچی بات کرنے والے تھے اسی وجہ سے انہیں حکومت سے نکال دیا چیف جسٹس ثاقب نثار کے ریمارکس پاک پتن اراضی کیس سابق وزیراعظم نواز شریف سپریم کورٹ میں پیش چیف جسٹس کا معاملے پر جے آئی ٹی بنانے کا ان دیا جے آئی ٹی نہیں کچھ اور بنا دیں جے آئی ٹی کا تجربہ اچھا نہیں رہا نواز شریف کا جواب میاں صاحب جے آئی ٹی سے گھبرا گئے ہیں تین بار وزیر اعظم بننے والے کو کلیئر کرنا ہے بتائیں کس ادارے سے تحقیقات کرائیں چیف جسٹس نے سابق وزیر اعظم سے 7 روز میں تحریری جواب مانگ لیا وزیر اعظم کا نوجوانوں کے لیے قومی پالیسی لانے کا فیصلہ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان ڈار کو معاون خصوصی برائے یوتھ افیئرز مقرر کر دیا نوٹیفیکیشن جاری پالیسی کی تیاری کا ٹاسک بھی عثمان ڈار کو سونپ دیا گیا وزیر اعلیٰ سندھ کی زیر صدارت امن و امان سے متعلق اجلاس ڈیفینس کار دھماکے پر بریفنگ عوام کے جان و مال کے تحفظ کی ذمہ داری حکومت کی ہے مراد علی شاہ کی گفتگو آئی جی کو بائک میں ٹریکر لگوانے کے فیصلے پر عمل درآمد کی ہدایت وزیر اعلیٰ کا سڑکوں اور اہم مقامات پر ڈیوٹی دینے والے اہلکاروں کو بلٹ پروف جیکٹ دینے کا حکم اور ابودہبی ٹیسٹ نیوزی لینڈ پہلی اننگ 274 رنز بنا کر آؤٹ فاسٹ بالر بلال آصف کے 5 شکار یاسر شاہ نے 3 وکٹیں اڑائیں لیگ اسپنر کو تیز ترین 200 وکٹوں کا ریکارڈ بنانے کے لیے اب دوسری باری کا انتظار پاکستان کی پہلی اننگ جاری 0 پر 1 وکٹ گر گئی FM Hadis 72 is available on Play Store. Download now. This news update brought to you by FM Hadis 72, the voice of Seoul.